सबको एक बार फिर से खुदावंद के हुजूर वेलकम करते हैं। आप सबको खुदावंद ने एक बार फिर से हमारे साथ शामिल किया आज की इबादत में। आए सब अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। कदूस कदूस जिंदा चाली आसमानी बाप, हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं तेरी दी हुई हज़ारों नेमतों बरकतों बख्शों के लिए और इस कीमती वक्त के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में सौंप दिया है खुदावंद। हम हरगिज़ इस लायक ना थे, लेकिन तेरा प्यार है जुदा है खुदावंद। तो हमें बार बार मौका अता फरमाता है कि आ खुदावंद तेरे हुजूर आकर हम तुझे धन्यवाद कर सकते हैं, तेरे नाम का शुक्रिया अदा कर सकते हैं। यीशु नासरी, आज के सबत में जहाँ कहीं भी इबादत परस्तिश होती है खुदा जी, पासवान को, तमाम लोगों को, कलीसिया को तेरे खून में छुपा देते हैं। यीशु नासरी, आ खुदावंद जो कुछ भी आज के कलाम में से सीखें, आ खुदा जी अपनी जिंदगियों में 100 गुना फल लाने वाले हो सकें। यीशु नासरी, दुआ करती हूँ हमारी इबादत में आज से शुरू से लेकर आखिरी वक्त तक हमारी बहुत मदद हिफाजत कर। हमारा गीत गाना, कलाम सुनना और सुनाना बायसे बरकत ठहरे हमारे लिए। यीशु नासरी, हम अपनी जिंदगियों में 100 गुना फल लाने वाले हो सकें। जितने भी आलमगीर कलीसिया हमारे साथ शामिल हैं, यीशु नासरी, हर एक को नाम बनाम बरकत अता फरमाओ और खुदावंद सबको फजल बख्श दो ताकि तेरे साथ वफादारी से चलते रहें। खुदावंद वक्त खटन है, लेकिन खुदावंद जी हमें खुदावंद जी अपनी राह से डगमगाना नहीं। यीशु नासरी, हमें और हौसला और फजाई बख्शो ताकि हम तेरे साथ वफादारी से अपनी ज़िंदगी को सर्व करने वाले हो सकें। सब कुछ मांगते हैं उसके कादर और जाग नाम से, आमीन। आज की प्रस्तुति में ज़बूर नंबर 69 गाएंगे। रब सचमुच उसकी सुनता है, दुआ जो उस तो मांगता है। रब सचमुच उसदी सुनदा है, रब सचमुच उसदी सुनदा है, दुआ जो उस तो मांगदा है, दुआ जो उस तो मांगदा है। अपने असीरां नूं खुदा हकीर ना करदी समझेगा, अपने असीरां नूं खुदा हकीर ना करदी समझेगा। मुसीबत दे विच फसिया, मुसीबत दे विच फसिया, दुखियारा दुख विच दसिया, दुखियारा दुख विच दसिया। खलासी देवेगा खुदा बुलंदी मैनू बख्शेगा, खलासी देवेगा खुदा बुलंदी मैनू बख्शेगा। खुदा दे ना दिए जुबान, खुदा दे ना दिए जुबान, तद करेगी तारीफ बयां, तद करेगी तारीफ बयां। शुक्राने मैं मनावांगा, बाजुर्ग
से अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। कुदूस कुदूस जिंदा जाली आसमानी बाप, हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं खुदावन जो तूने हमें ये फजल बख्शा कि हम पूरे दिल से तेरे हुजूर आ सकते हैं। सुना सी इतने कठिन वक्त में, इतने मुश्किल वक्त में खुदावन तूने हमें आज़ादी से अपने हुजूर आने का फजल बख्शा। हम तेरा शुक्रिया अदा करते ज़िंदगी और ज़िंदगी की सांस के लिए जो तूने हमें बख्शा। खुदावन हम उन लोगों से अच्छे नहीं जो आज इस दुनिया में, लेकिन तेरा प्यार है क्या खुदावन तूने हमें ये फजल बख्शा कि हम तेरे हुजूर आके तेरे नाम को धनबार कर सकते हैं। सुना सी तेरा शुक्र करते हैं आलमगीर कलीसिया के लिए जिनको तूने हमारे दरमियान शामिल किया। खुदावन हम दुआ करते हैं इबादत की बाकिया हिस्सा को तेरे हाथों में सौंप देते हैं। सुना श्री कलाम का सुनना और सुनाना है खुदावन हमारे लिए बात से बढ़कर ठहरे और जितने भी लोग सुने उसको सुनकर 100 गुना फल लाने वाले हो सके। सुना श्री आज के खुदावन जी पासमान को तेरे हाथ में सौंप देती हूँ। जो भी कलाम हमारे लिए पेश करें खुदावन हमारी जिंदगियों में खुदावन भरपूर खुदावन जी फल लाने वाला हो सके। सुना श्री हम उसके पैरोकार होकर अपनी जिंदगियों को सर्व करने वाले हो सके। सुना श्री दुआ करती हूँ तमाम लोगों के लिए जो आज की इबादत में शामिल नहीं हो सके, जहाँ की भी मुश्किलात में हैं खुदावन उन सब के साथ हो, उन सबको खुदावन जी आज़ादी बख्श ताकि वो तेरे हुजूर आ सके खुदावन तेरी इबादत प्रस्तुत कर सके अपनी जिंदगियों में तुझे खुदावन जी और जगह देने वाले हो सके। सुना श्री हम दुआ करते हैं उन तमाम लोगों के लिए जो खुदावन जी इस खुदावन जी आखिरी वक्त में खुदावन और मुश्किलात का सामना करें खुदावन दूसरी कौमों के खुदावन जी अंडर में खुदावन जी रहकर खुदावन अपनी जिंदगियों को सर्व कर गुजार रहे हैं। ये सुना सी उनको दूसरी कौमों की खुदावन जी बुरी आदतों से बुरे कामों से खुदावन जी बाज रख, अपने परों में छुपा के रख और खुदावन जितने भी लोग बेरोजगार हैं उनको तेरे आगे पेश कर देते हैं। हर एक के लिए अपना आसमान खोलकर अपनी बरकत को नशावर कर। ये सुना सी तू इसराइल को खुदावन जी बियाबानों में अनाज बख्शता था, लेकिन खुदावन आज का वक्त भी सेम है खुदावन तो खुदावन जी रहम अपना बड़ा हाथ उन लोगों पे रखा खुदावन जी हर एक को रोजी बख्श खुदावन जी हर एक के लिए अपनी नजात खुदावन जी जाहिर कर खुदावन ताकि लोग इस मुश्किलात के टाइम में खुदावन तुझे शुक्रिया अदा करने वाले हो सके। खुदावन जी तमाम तर लोगों को तेरे हुजूर में ले आते हैं जो खुदावन जी आज की इबादत में शामिल नहीं हो सके। खुदावन जितने भी लोग सफ़र कर रहे हैं उनका सफ़र मुबारक करा। खुदावन तमाम तर लोग नौजवान बच्चों को तेरे आगे पेश कर देते हैं। ये सुना से उनकी ज़िंदगियों में तेरा जलाल काम करे। खुदावन उनकी तमाम बुरी रवशों से उनको बाज रख, उनको नेक और अच्छी सोबतें मुहैया कर। ये सुना से तमाम तर पढ़ने लिखने वाले बच्चों के साथ हो खुदावन जी पढ़ाई लिखाई में उनके साथ हो, उनकी मदद और हिफाजत कर, उनकी ज़हनों को खोल खुदावन जी तमाम बुरी रवशों से बाज रख, अपना पढ़ाई की तरफ दिल लगा कर अपने माँ बाप का अपना तेरा नाम रोशन करने वाले हो सके। ये सुना सी तेरे शुक्र करते हैं इस फजल के लिए जो तूने हम पर खुदावन जी अभी तक रखा है। खुदावन हम दुआ करते हैं तमाम तर लोगों के लिए जो बीमार हैं हमारी कम्युनिटी में, जहाँ के भी बीमार हैं। ये सुना सी हर एक को नाम बना तेरे आगे पेश कर देते हैं। ये सुना सी अपना कभी हाथ उन पर बढ़ा, उनको शिफा और तंदुरुस्ती सेहत बख्श दे ताकि तंदुरुस्त हो कि तेरे नाम को धनबार कर सके, तेरा शुक्रिया अदा करने वाले हो सके और तेरी गवाही देने वाले हो सके। ये सुना श्री कोरोना की वबा को हम तेरे आगे ले आते हैं। ये सुना श्री तो अपने खून से इसको धो और खुदावन जिसको हमारी जिंदगियों से निकाल दे। खुदावन तमाम तर जितने भी लोग कोरोना की वजह से बीमार हैं उन सबको तेरे आगे पेश कर देते हैं और जितने भी खुदावन बीमारी में खुदावन जी मुब्तला हैं उन सबको शिफा और तंदुरुस्ती सेहत बख्श दे, उनकी फैमिलियों के साथ हो। खुदावन जो इस वबा की वजह से खुदावन जी दुख तकलीफ उठा रहे हैं उनको खुदावन जी शिफा और तंदुरुस्ती सेहत बख्श दे, उनकी फैमिलियों को तो खुदावन जी तसल्ली और इत्मीनान बख्शा। खुदावन तमाम तर उन लोगों को तेरे आगे पेश कर देते हैं जो मेडिकल लाइन में है। ये सुना सी उनको अपनी हिफाजत में रख, हर तरह के कामकाज में उनकी बहुत मदद हिफाजत कर, इस गंदी वबा से उनको बचा के महफूज रख। खुदावन जी आज की इबादत को बाकी हिस्सा को तेरे आगे पेश कर देते हैं और खुदावन जो आज की इबादत में खुदावन जी दुआ में हम मांगना भूल गए हमें अता फरमा। सब कुछ मांगते यीशु की कादर और जाली नाम से आमीन। आए मेरे साथ खुदावंद के जिंदा पाक कलाम को खोलें। मत्ती रसूल की इंजील उसका 6वां बाब उसकी 5वीं आयत से 7वीं आयत तक। और जब तुम दुआ करो तो रियाकारों की मानद ना बनो, क्योंकि वो इबादत खानों में और बाजारों के मोड़ों पर खड़े होकर दुआ करना पसंद करते हैं ताकि लोग उनको देखें। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू दुआ करे तो अपनी कोठरी में जा
اور دروازہ بند کر کے اپنے باپ سے جو پشیدگی میں ہے دعا کر۔ اس صورت میں تیرا باپ جو پشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ اور دعا کرتے وقت غیر قوموں کے لوگوں کی طرح بک بک نہ کرو، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے بہت بولنے کے سبب سے ہماری سنی جائے گی۔ خدا ان کے زندہ پاک کلام کے پڑھے سنے جانے پر اس کی برکت ہو، آمین۔ خدا یسوع مسیح میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ آئیں میرے ساتھ اپنے سر کو جھکائیں اور خدا ان کے حضور ایک بار پھر جھکیں۔ زمین آسمان کے خالق اور مالک خدا تیرا شکر، تیری تعریف ہو، تیری تمجید ہو۔ خدا اس وقت کے لیے ہم شکر کرتے ہیں جو تو نے ہمیں بخشا ہے کہ خدا ہم تیرے حضور آ سکتے ہیں، تیرے کلام میں سے سیکھ سکتے ہیں۔ خدا منت کرتا ہوں اپنے لیے بالخصوص سر سے لے کے پاؤں تک تو اپنے خادم کو چھو۔ خدا اپنا پاک روح عطا فرما، پاک روح کا مسا دے، تاکہ جو کچھ خدا میں کلام کروں خدا وہ میری آواز نہ ہو بلکہ تیرے پاک روح کی آواز ہو۔ خدا سننے والوں کے لیے دعا کرتا ہوں، دیکھنے والوں کے لیے دعا کرتا ہوں تو ان کے ساتھ ہو۔ خدا انہیں فہم و فراست دے، سننے والے کان دے، سمجھنے والا دل عطا فرما، تاکہ خدا ہم تیرے کلام کو سیکھ کر اپنی زندگیوں میں اپنا سکیں اور تیرے بیٹے کی آمد کے لیے ہم تیار ہو سکیں۔ یہ سب کچھ تیرے بیٹے کے پاک و جلالی نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ پچھلے ہفتے ہم نے دعا کے بارے سیکھا تھا اور اسی سلسلے کو ہم جاری رکھیں گے۔ پچھلے دفعہ ہم نے سیکھا کہ ہم دعا کیسے کریں اور ان میں چند ایسی باتیں تھیں جو ہم نے سیکھی کہ ہم کس طرح خدا ان کے حضور دعا کریں اور کب دعا کریں، اور اسی کو جاری رکھتے ہوئے آج ہم دعا کے چند ایک بنیادی اصول جو ہیں ہم ان پر غور کریں گے، اور یہ ہم مسیح یسوع کی سکھائی ہوئی دعا میں سے ہی سیکھتے ہیں۔ مسیح یسوع نے جب دعا سکھائی جسے ہم دعائے ربانی کے نام سے بھی جانتے ہیں، تو اس میں خدا یسوع مسیح نے ہمیں چند اصول سکھائے جس کے ذریعے ہم دعا کرنا سیکھ سکتے ہیں۔ لہٰذا چند لمحوں کے لیے ہم دیکھیں گے کہ وہ کون سی باتیں ہیں جو ہمیں دعا کرتے وقت مد نظر رکھنی چاہیے۔ جب دعا کرتے ہیں تو دعا کا آغاز جیسا مسیح خداوند نے ہمیں سکھایا ہے، جب ہم کرتے ہیں تو دعائے ربانی میں ہم دیکھتے ہیں، آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے۔ یہ چند فکرے جو ہیں یہ پرستش، تمجید، ستائش کے الفاظ ہیں اور خداوند کے نام کو پاک ماننے کی نصیحت کی گئی ہے یا کہا گیا ہے۔ لہٰذا ہم جب بھی دعا کریں تو ہم خدا کی اس قدوسیت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کی تعظیم اور تعریف اسی کے شایان شان کریں۔ کلام میں لکھا ہے کہ اس کی شان کے مطابق اس کی پرستش اور اس کی عبادت کرو۔ لہٰذا جب بھی ہم دعا میں جھکتے ہیں تو ہم خداوند کی قدوسیت کا احترام کریں، ہم اس کی قدوسیت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے سامنے جھکیں۔ جب بنی اسرائیل دعا کرتے لکھتے تھے، صحائف لکھتے تھے، تو ان کے بارے بتایا جاتا ہے کہ وہ جو صحیفے لکھنے والے تھے
जब वो यहोवा नाम लिखते थे तो उसके बाद वो अपना कलम तोड़ देते थे, क्योंकि वो समझते थे कि इस कलम से इतना पाक नाम लिखा गया है कि ये कलम कोई और लिखने के लायक नहीं, कुछ और भी इससे लिखा नहीं जा सकता, क्योंकि वो अगर लिखेंगे तो खुदावंद की कदूसियत की, उसकी अजमत की तौहीन होगी। लिहाजा वो इतना एहतराम करते थे कि जब एक दफा यहोवा नाम लिख दिया तो उस कलम को तोड़ देते थे। लिहाजा हमें भी जब हम खुदावंद के सामने झुकें तो बड़ी आजिज़ी, इंकिसारी, हलीमी के साथ, बड़े एहतराम के साथ खुदावंद के हुजूर हम झुकें और दुआ करें। फिर दूसरी बात, जब वो यहोवा नाम लिखते थे, जो सहीफे लिखने वाले, तो वो बताया जाता है कि सबसे पहले वो एक खास तरीके से गुस्ल लेते थे। इससे पहले कि वो तुम्हार पर जाकर यहोवा नाम लिखें, तो वो पहले जाकर खास तौर पे, रस्मी तौर पर एक गुस्ल लेते थे, अपने आप को पाक करते थे, ताकि उस तहारत में जाकर वो खुदावंद का नाम लिखें। इतना वो खुदावंद से डरते थे, इतना वो खुदावंद के नाम की अजमत को समझते थे, और इतना उसकी कदूसियत को वो जानते थे कि वो नाम लिखने से पहले अपने आप को पाक करते थे। खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया कि जब तुम दुआ करते हो तो इस तरह दुआ करो, यानी बाप जब कहा कि तेरा नाम पाक माना जाए। और अब हम देखते हैं कि बहुत सारी जगहों पर खुदावंद के नाम की इतनी तौहीन की जाती है कि 10 अहकाम ही बदल दिए गए हैं। जहां खुदावंद का हुक्म है कि तू कोई खोदी हुई मूर्त ना बनाना, वो हुक्म ही खत्म कर दिया गया है। और फिर उसका जो पाक सबत है उसको भी तब्दील कर दिया गया है। ये खुदावंद की कदूसियत के खिलाफ है, उसकी अजमत के खिलाफ है, क्योंकि जो खुदावंद ने मुकर्रर किया है उसे इंसान तब्दील नहीं कर सकता। लिहाजा दुआ की तरफ फिर हम लौटते हैं, और जब भी हम दुआ करें तो खुदावंद के हुजूर आजिज़ी, इंकिसारी को कायम रखें। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, आए अहले ज़मीन, सब खुदावंद के हुजूर खुशी का नारा मारो, खुशी से खुदावंद की इबादत करो, गाते हुए उसके हुजूर हाजिर हो। जान रखो कि खुदावंद ही खुदा है, उसी ने हमको बनाया और हम उसी के हैं। हम उसके लोग और उसकी चरागाह की भेड़ें हैं। शुक्रगुजारी करते हुए उसके फाटकों में और हम करते हुए उसकी बारगाहों में दाखिल हो। उसका शुक्र करो और उसके नाम को मुबारक कहो, क्योंकि खुदावंद भला है, उसकी शफकत अबदी है, वो उसकी वफादारी पुष्ट दर पुष्ट रहती है। खुदावंद के सामने जब आए तो खुशी के साथ आए। एक जगह हम पढ़ते हैं, डरते और कांपते हुए उसके सामने आए। तो जो ये डर जो है वो एहतरामन खुदावंद के हुजूर आने का डर है, ताकि हम उसको जान सकें कि वो हमारा खालिक और मालिक है, वो हमारा रोजगार बख्शने वाला खुदा है, वो बड़ी कुदरत वाला खुदा है। और उसके सामने हम निहायत इंकिसारी के साथ आए, लेकिन हम खुशी के साथ आए, शुक्रगुजारी करते हुए उसके सामने आए, क्योंकि उसकी शफकत हम पर हमेशा से है,
وہ بھلا ہے ہمارے ساتھ اور وہ پشت در پشت ہمارے ساتھ وفادار ہے۔ پھر یسایہ کے صحیفے میں ہم پڑھتے ہیں، یسایہ 6 باب پہلی 3 آیات، یہاں یوں مرقوم ہے، جس سال میں عزیہ بادشاہ نے وفات پائی، اس سال میں نے خداوند کو بڑی بلندی پر اونچے تخت پر بیٹھے دیکھا، اور اس کے لباس کے دامن سے ہیکل معمور ہو گئی۔ اس کے آس پاس سرافیم کھڑے تھے، جن میں سے ہر ایک کے 6 بازو تھے، اور ہر ایک 2 سے اپنا منہ ڈھانپے ہوئے تھا، اور 2 سے پاؤں، اور 2 سے اڑتا تھا۔ اور ایک نے دوسرے کو پکارا اور کہا، قدوس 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 رب الافواج ہے، ساری زمین اس کے جلال سے معمور ہے۔ یہاں خداوند کی قدوسیت اور اس کے احترام کا ذکر ہم بڑے واضح طریقے سے پاتے ہیں۔ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ فرشتے نے بلند آواز سے پکار کر کہا ہے کہ خداوند قدوس ہے، قدوس ہے، قدوس ہے۔ اور جو اس کے سامنے کھڑے ہیں، جو اس کے حضور کھڑے رہتے ہیں، سرافیم جو فرشتے خداوند کے حضور کھڑے رہتے ہیں، ان کے بارے بتایا گیا ہے کہ وہ اپنا منہ چھپائے رکھتے ہیں۔ اور پھر آگے لکھا ہے 6 بازو تھے، اور ہر ایک 2 سے اپنا منہ ڈھانپے ہوئے، اور 2 سے پاؤں، اپنے آپ کو یعنی مکمل طور پر وہ چھپا لیتے تھے خداوند کے حضور سے۔ اور پھر 2 کے ساتھ وہ اڑتے ہیں۔ خداوند قدوس ہے، وہ پاک خدا ہے، لہذا دعا جب بھی ہم کریں تو اس قدوسیت کو یاد رکھیں، اس کی عظمت کو یاد رکھیں۔ ایوب کے متعلق لکھا ہے، تب ایوب نے اٹھ کر اپنا پیرہن چاک کیا اور سر منڈایا اور زمین پر گر کر سجدہ کیا۔ جب اس نے خداوند کی حضوری کو محسوس کیا تو لکھا ہے کہ زمین پر گر کر سجدہ کیا۔ انبیاء کے بارے میں، بہت سارے انبیاء کے بارے ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ دعا کرتے تو وہ اسی طرح زمین پر گر جاتے تھے۔ جب وہ خداوند کی حضوری کو محسوس کرتے تو وہ منہ کے بل زمین پر گر جاتے اور وہ احتراماً سجدے میں پڑ جاتے۔ پھر آگے لکھا ہے، اور کہا، ننگا میں اپنی ماں کے پیٹ سے نکلا اور ننگا ہی واپس جاؤں گا۔ خداوند نے دیا اور خدا نے لیا، خدا کا نام مبارک ہو۔ پہلی بار اس نے سجدہ کیا جھک کر، اور پھر اس نے کہا کہ خدا کا نام مبارک ہو۔ زبور نویس کے متعلق لکھا ہے، زبور 138 اس کی 2 آیت میں تیری مقدس ہیکل کی طرف رخ کر کے سجدہ کروں گا۔ لہذا ہم جب دعا میں جھکتے ہیں تو ہم جسمانی طور پر جھکیں، عاجزی ظاہر کریں، ہم خداوند کے سامنے اپنے آپ کو عاجز بنائیں، اور اس کی عظمت، اس کے جلال، اس کی قدرت کا احترام کرتے ہوئے اس کے سامنے سجدے میں جھکے رہیں۔ اگلی بات ہم جو اس میں سیکھتے ہیں دعا میں، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ خداوند کی مرضی جو ہے وہ پوری ہونا لازم ہے۔ اکثر ہم دعا جب کرتے ہیں تو ہم اپنی مرضی کے حساب سے کرتے ہیں، لیکن جب بھی ہم دعا کریں تو ہم خداوند کی مرضی کو مد نظر رکھتے ہوئے کریں۔ اگر جب
ہم دعا میں کچھ کہتے ہیں تو ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہم جو کچھ کہہ رہے ہیں کیا وہ خداوند کے جلال کے لیے ہے، کیا اس میں شامل ہے۔ بے شک خداوند ہمیں سکھاتا ہے، جب ہم خداوند کے حضور جھکتے ہیں، ہم دعا کرنا نہیں جانتے تو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ روح ہماری طرف سے شفاعت کرتا ہے۔ سارے دل سے خداوند پر توکل کر اور اپنے فہم پر تکیہ نہ کر، اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان اور وہ تیری رہنمائی کرے گا۔ خداوند کے کلام میں امثال کی کتاب 3 باب اور اس کی 5ویں اور 6ٹھی آیت ہے، خداوند کو پہچان اور وہ تیری رہنمائی کرے گا۔ وہ ہمیں بتائے گا کہ خداوند کی مرضی کیا ہے، ہم سے کیا چاہتا ہے، کیونکہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے یرمیہ باب اور اس کی 11ویں آیت میں، کیونکہ میں تمہارے حق میں اپنے خیالات کو جانتا ہوں، خداوند فرماتا ہے، یعنی سلامتی کے خیالات، برائی کے نہیں، تاکہ میں تم انجام کی امید بخشوں۔ خداوند کے خیالات جو ہیں ہمارے لیے، خداوند کے منصوبہ جات جو ہیں ہمارے لیے، وہ بہت بلند ہیں۔ اور ہم بعض اوقات جب دعا کرتے ہیں اور ہمیں جو وہ ہماری مرضی کے مطابق جواب نہیں ملتا تو ہم پریشان ہوتے ہیں، یا جواب نہیں ملتا تو ہم سوچتے ہیں کہ خدا نے ہماری دعا نہیں سنی، لیکن خداوند ہمارے لیے کیا بہتر ہے وہ جانتا ہے، وہ اپنے وقت مقرر پر وہ سب کچھ کرتا ہے۔ وہ مہیا کرنے والا خدا ہے، لہذا وہ اپنے وقت پر مہیا بھی کرتا ہے۔ بھی ہم دعا کریں تو ہماری دعا میں خدا کی مرضی بھی شامل ہونی چاہیے۔ آگے پھر ہم دیکھتے ہیں تیسری بات، اپنی ضروریات کو خدا کے سامنے بھی ہم لائیں، یعنی خداوند نے سکھایا ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے۔ جو ہماری ضروریات ہیں، روزمرہ کی ضروریات ہیں، ہم ان کو خداوند کے سامنے پیش کریں۔ بے شک خداوند جانتا ہے، جیسا کلام میں لکھا ہے کہ وہ تو ہمارے مانگنے سے پہلے جانتا ہے۔ فلپیوں 4 باب اس کی 6ٹھی آیت، کسی بات کی فکر نہ کرو بلکہ ہر ایک بات میں تمہاری درخواستیں دعا اور منت کے وسیلہ سے شکر گزاری کے ساتھ خدا کے سامنے پیش کی جائیں۔ جب ہم کوئی خدا ان سے دعا کرتے ہیں، درخواست کرتے ہیں، تو شکر گزاری کے ساتھ پیش کی جائیں۔ خداوند، جیسا میں نے کہا کہ خداوند ہماری ضروریات کو جانتا ہے، تو پھر کیا وجہ ہے کہ ہم خداوند سے مانگیں؟ کو جانتا ہے کہ ہم اس بات کو محسوس کریں اور اس پر مکمل طور پر بھروسہ کریں۔ ہمارا بھروسہ، ہمارا توکل خداوند پر ہو، اور وہ جب ہم دعا میں جب ہم مانگتے ہیں، جب ہم دعا کرتے ہیں، جب ہم خداوند سے کہتے ہیں کہ ہمارے روز کو روٹی یا کچھ اور ہم دعا میں مانگتے ہیں، تو کہ خداوند ہمارا توکل، ہمارا بھروسہ تجھ پر ہے، تو ہماری ضروریات کو پوری کرنے والا خدا ہے۔ لہذا اس بات کو مد نظر رکھیں کہ ہم جب بھی کسی ضرورت کے بارے میں ہم دعا کرتے ہیں تو بڑی شکر گزاری کے ساتھ دعا کریں۔ پس ان کی نہ بنو، کیونکہ تمہارا باپ تمہارے مانگنے سے پہلے ہی جانتا ہے
کہ تم کن کن چیزوں کے محتاج ہو۔ خداوند بے شک ہمارے مانگنے سے پہلے جانتا ہے، اور جیسا میں نے کہا کہ جب ہم مانگتے ہیں تو ہم یہ ظاہر کرتے ہیں کہ وہ ہمارا دیگار ہے، وہ ہمارا خدا ہے، ہمارا بھروسہ اور توکل اس پر ہے، لہذا اسی لیے ہم اس سے مانگتے ہیں۔ اور خداوند کا وعدہ کتنا خوبصورت ہے۔ خداوند کے کلام میں بہت وعدے ہیں جو بتاتے ہیں کہ خداوند مہیا کرنے والا خدا ہے۔ زبور 34 اس کی 10ویں آیت میں بہت خوب وعدہ ہے، شیر ببر کے بچے تو حاجت مند اور بھوکے ہوتے ہیں، پر خداوند کے طالب کسی نعمت کے محتاج نہ ہوں گے۔ یہ ہے جب ہم خداوند سے مانگتے ہیں، جب ہم خداوند کو بتاتے ہیں کہ ہماری یہ ضرورت ہے، تو وہ ہماری حاجتوں کو اس طرح پورا کرتا ہے کہ جیسے شیر کے بچے بھوکے ہو سکتے ہیں، لیکن خداوند کے جو لوگ ہیں وہ کسی چیز کے محتاج نہ ہوں گے۔ خداوند انہیں ان کی ضرورتیں جو ہیں وہ سب پوری کرے گا۔ چوتھی بات ہم سیکھتے ہیں، خداوند کے ساتھ شخصی رشتہ قائم کریں۔ یہ بہت ہی اہم ضروری بات ہے کہ ہمارا رشتہ خداوند کے ساتھ استوار ہونا چاہیے، خداوند کے ساتھ ہمارا رشتہ مستحکم ہونا چاہیے۔ مسیح یسوع نے ہمیں سکھایا، جس طرح ہم دوسروں کے قرض معاف کرتے ہیں، تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر۔ تو عزیزو، جب ہم دوسروں کی خطائیں معاف کریں گے تو پھر خداوند بھی ہماری خطائیں معاف کرے گا، اور اسی صورت میں ہمارا خداوند سے رشتہ جو ہے وہ قائم ہو جائے گا۔ اور جیسا رشتہ خداوند چاہتا ہے، بڑی پاکیزگی کے ساتھ ہمارا دل جب صاف ہوگا تو خداوند کی مرضی کو بجا لائیں گے۔ اور یہ ایک بخشش ہے کہ جب ہمارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، مبارک ہے وہ جس کے گناہ بخشے گئے ہیں۔ لہذا معافی جو ہے وہ بہت اہم ہے۔ خداوند کے ساتھ ہمارا رشتہ اسی وقت درست رہ سکتا ہے جب ہم اپنے دل سے دعا کرتے ہیں اور ہم دوسروں کی شکوے شکایت ختم کر کے ان کی خطاؤں کو معاف کرتے ہیں، تو خداوند بھی ہمارا ہر ایک گناہ جو ہے وہ معاف کرتا ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، اور جب کبھی تم کھڑے ہوئے دعا کرتے ہو، اگر تمہیں کسی سے کچھ شکایت ہو تو اسے معاف کرو، تاکہ تمہارا باپ بھی جو آسمان پر ہے تمہارے گناہ معاف کر دے۔ اور اگر تم معاف نہ کرو گے تو تمہارا باپ جو آسمان پر ہے تمہارے گناہ بھی معاف نہ کرے گا۔ اور جب ہمارے گناہ معاف نہیں ہوں گے تو ہمارا رشتہ خداوند کے ساتھ قائم نہیں رہ سکے گا۔ لہٰذا ہمیں خداوند کے ساتھ شخصی رشتہ قائم کرنے کے لیے دوسروں کو معاف کرنا ہے، اور پھر خداوند ہمیں اس کے عوض ہماری خطائیں معاف کرے گا۔ پانچویں بات جو ہم سیکھتے ہیں، خداوند سے حفاظت کے لیے دعا کریں۔ خداوند سے حفاظت کے لیے دعا کریں۔ مسیح یسوع نے ہمیں سکھایا، ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا۔ اے خداوند، میرا توکل تجھ پر ہے، مجھے کبھی شرمندہ نہ ہونے دے، اپنی صداقت کی خاطر مجھے رہائی دے، اپنا کان میری طرف جھکا، جلد مجھے چھڑا۔ تو میرے لیے مضبوط چٹان، میرے بچانے کو پناہ گاہ ہو، کیونکہ تو ہی میری چٹان اور میرا قلعہ ہے،
اس لیے اپنے نام کی خاطر میری رہبری اور رہنمائی کر۔ یہ زبور 31 اس کی پہلی 131 اس کی پہلی 3 آیات ہیں۔ خداوند کے کلام میں یہ کتنا خوبصورت یہ دکھایا گیا ہے کہ جب ہم خداوند پر توکل کرتے ہیں تو خداوند ہمیں بچاتا ہے، وہ ہماری چٹان ہے۔ اور یہ داؤد کی زندگی میں ہم بہت خوبصورتی سے دیکھتے ہیں کہ خداوند کے بندہ نے جب بھی وہ مصیبت میں ہوا تو اس نے خداوند کو پکارا، اور جب اس نے سچے دل سے خداوند کو پکارا تو خداوند نے اسے فوراً جواب دیا، اس کے دشمنوں سے چھڑایا۔ آج جب ہم گناہ میں گھرے ہوئے ہیں، مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں، ہمیں بھی ضرورت ہے کہ ہم خداوند سے پناہ مانگیں، اس کو اپنا قلعہ بنائیں، اس کو اپنی مضبوط چٹان بنائیں، تاکہ خداوند ہماری حفاظت کرے۔ خداوند کے کلام میں ہمیں اس بہت سارے وعدے ملتے ہیں جو اس نے ہماری حفاظت کے لیے ہمیں دیے ہیں۔ زبور 34 اس کی 7ویں آیت، خداوند سے ڈرنے والوں کے چاروں طرف اس کا فرشتہ خیمزن ہوتا ہے اور ان کو بچاتا ہے۔ خداوند سے ڈرنے والوں کے چاروں طرف اس کا فرشتہ خیمزن ہوتا ہے اور ان کو بچاتا ہے۔ دوسرا تسلونیکیوں 3 باب اور 3 آیت، پالوس رسول اپنے تجربے سے ہمیں بتاتے ہیں، مگر خداوند سچا ہے، وہ تم کو مضبوط کرے گا اور اس شریر سے محفوظ رکھے گا۔ یعنی جب ہم خداوند کے سامنے جھکتے ہیں، اس سے دعا کرتے ہیں حفاظت کے لیے، تو کلام میں لکھا ہے کہ وہ سچا ہے کہ وہ ہمیں اس شریر سے بچا لے۔ خداوند ہماری مدد کرے تاکہ ہم ان باتوں کو یاد رکھیں، تاکہ ہم خداوند پر بھروسہ اور توکل کر سکیں۔ آخری بات جو ہم سیکھیں گے وہ یہ ہے، خدا کی بڑائی کا اقرار کریں۔ دعا اربانی کے آخر میں ہم پڑھتے ہیں، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں۔ ہم نے شروع میں دعا کی ہے کہ تیری بادشاہی آئے۔ مسیح یسوع نے جب دعا سکھائی، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت آئے، اور وہ باپ جو آسمان پر ہے اس کے متعلق کہا جا رہا ہے۔ عزیزو، آخر میں پھر ہم دیکھتے ہیں کہ مسیح یسوع نے ہمیں اسی طرف واپس لایا ہے کہ ہم خداوند کی عظمت کو، اس کے جلال کو، اس کی قدرت کو جان سکیں اور پہچان سکیں۔ خداوند اپنی مقدس ہیکل میں ہے، خداوند کا تخت آسمان پر ہے، اس کی آنکھیں بنی آدم کو دیکھتی اور اس کی پلکیں ان کو جانچتی ہیں۔ خداوند کہاں ہے؟ اس کا تخت آسمان پر ہے اور ہم زمین پر ہیں، ہم خاکی ہیں، ہم سال بھر میں نکل جاتا ہے۔ خداوند کی بادشاہی ہمیشہ قائم رہنے والی بادشاہت ہے اور اس کا جلال ابدی جلال ہے۔ ہم اس کو یاد رکھیں، اپنی حیثیت کو یاد رکھیں اور خداوند کی عظمت کو یاد رکھیں۔ زبور 47 اس کی 7ویں 8ویں آیت، کیونکہ خدا ساری زمین کا بادشاہ ہے، عقل سے مدح سرائی کرو۔ خدا قوموں پر سلطنت کرتا ہے، خدا اپنے
मुकद्दस हैकल पर बैठा है। अजीजों, इन बातों को हम याद रखें और ये चंद असूल जो हमने सीखे हैं हम उनको याद रखें। जब भी हम दुआ करें तो इन बातों को मद्देनजर रखते हुए हम अपनी दुआ में झुकें। जैसा कि पहली बात हमने सीखी कि जब भी हम दुआ करते हैं तो हम खुदावंद की अजमत और उसकी कुदरत को जानते हुए उसके सामने झुकें, उसकी तारीफ करें। खुदावंद तारीफ चाहता है। खुदावंद ने हमें खलक ही इसलिए किया है कि हम उसकी तारीफ करें। लिहाजा हम दुआ में खुदावंद की तारीफ तमजीद करें। दूसरी बात, दूसरा जो असूल है और वो ये है कि हम जब दुआ करते हैं तो हम खुदा की मर्जी को मद्देनजर रखें। जब हमारी मर्जी और खुदावंद की मर्जी यकजा हो जाएगी तो खुदावंद हमारी हर ज़रूरत को जो उसके जलाल के लिए है, जो उसकी मर्जी के मुताबिक है, वो हमें अता करेगा। फिर तीसरा असूल जो है, अपनी ज़रूरियात खुदा के सामने लाएं। और कैसे लेके आनी है? जैसा ऊपर हमने सीखा है कि अब हमारी ज़रूरियात खुदावंद की मर्जी के मुताबिक हों। जब हम खुदावंद से कुछ मांगते हैं तो हम देखें कि उससे खुदावंद का जलाल जाहिर होता है, उससे कलीसिया में किसी की तरक्की होती है, उससे मेरी शख्सी तरक्की है, या मेरी सिर्फ शान शौकत के लिए मुझे ये चाहिए। खुदावंद हमें अकल और समझ दे ताकि हम खुदावंद की मर्जी के मुताबिक हम अपनी ज़रूरियात को खुदावंद के सामने लेकर आएं। चौथी बात, अपना रिश्ता खुदावंद के साथ हम मुस्तहकम करें, उसको कायम करें। और वो इसी तरह हो सकता है कि हम दूसरों के कसूर माफ़ करें और खुदा हमारे कसूर माफ़ करे और हम सच्चे दिल से, सीधे दिल से खुदावंद की राह पर चलते रहें। आगे हम देखते हैं पांचवी बात, खुदा से हिफाजत के लिए दुआ करें। हमारा तवक्कुल, हमारा भरोसा खुदावंद पर होना चाहिए, क्योंकि हम अपने ताईं कुछ नहीं कर सकते। सिर्फ खुदा हमें शैतान के फंदों से बचा सकता है। खुदा हमें वबा से, बीमारी से, दुख तकलीफ से बचा सकता है। लिहाजा हम अपनी हिफाजत के लिए, जिस्मानी और रूहानी हिफाजत के लिए खुदावंद पर तकिया करें। आखिरी बात कि हम खुदावंद की बढ़ाई और उसकी अजमत, उसके जलाल को याद रखें, क्योंकि बादशाह, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे हैं। हम ये इकरार करते हैं कि खुदावंद ही हमारा बादशाह है, वो ही कादिर मुतलक खुदा है और वो ही हमारा जलाली बचाने वाला निजात दहिंदा है। खुदावंद आप सबको बड़ी कसरत से बरकत दे। आमीन। आए अपने सरों को झुकाएं और हम दुआ करें। कुदूस कुदूस रब अल्फाज, ज़मीन आसमान के खालिक और मालिक, खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं कि हम तेरी सिखाई हुई दुआ से खुदावंद हम सीख सके कि हमें किन बातों को मद्देनजर रखना चाहिए जब हम दुआ करें। खुदावंद हमें दुआ करना सिखा, पाक रूह हमें दुआ करना सिखा, हमारी रहनुमाई कर, हमारी शफात कर, क्योंकि हम इंसान हैं, हम खाक हैं, हम नहीं जानते कि किस तरह दुआ करें। खुदावंद हमारा भरोसा, हमारा तवक्कुल तुझ पर है और इस तवक्कुल को खुदावंद और बढ़ा। तू रहम कर खुदावंदा, तमाम आलमगीर कलीसिया के साथ हो, तू रहम कर। ये सब कुछ तेरे बेटे के पाक और जलाली नाम से मांगते हैं, आमीन।
आप खुदा यसु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शराकत अब से लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और तमाम ईमानदारों के साथ होती रहे। आमीन।